अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे ते अल्लाह पाक थोको अपनी हिफ्ज़ अमान विच रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच। सारे को रात 11:30 बजे एक हादसा थिए जिहड़ा कि निहायत ही अफसोसनाक हादसा है। सारे को इत्थों डेरा इसमाइल खान तकरीबन है 32 किलोमीटर है। दरिया सिंध विच आंदा है। दरिया सिंध दे मशरक वाले पासों पंजाब है ते दरिया सिंध दे मगरब वाले पासों KPK थी वेंदा है। KPK सूबे दे विच एक चश्मा शुगर मिल है। डेरा इसमाइल खान कुरैशी मोड़ तो तकरीबन 5 किलोमीटर जनूब वाले पासे। सारे इलाके का एक ट्रैक्टर ड्राइवर छीना कौम का है, तनवीर ना है उसका, गन्ना लोड करके ये मिल दे उत्ते उतों राती उस गन्ना अनलोड किया। गन्ना अनलोड करके वापस बखर आंदा पिया है। बखर दे नाल ही अगू सारे कोल है एक इलाका नोतक दे नाल थोड़ा एक पिछा करके यानी कि शुमाल वाले पासे एक छोटा जरा स्टाप है जिसका नाम है कुक्कड़ खूह का रावण वाला है। तो कच्चे दे विच गन्ना लोड करके गया है, वापस आंदा पिया है। जेड़े पुल दे उत्ते आए वला आलम ट्रैक्टर दे कोई शै आइए, कोई पता नहीं कित्थी है। उस ट्रैक्टर की ब्रेक लई यकदम ते ट्रैक्टर दे पिछों वड्डा ट्राला है, ट्राली भी नहीं ट्राला है। वह दोस्तों ट्रैक्टर की ब्रेक लगती है, जिहड़ा पिछला ट्रालर होंदा है उसकी ब्रेक नहीं लगती, ट्रेलर फ्री होंदा इवें समझो। क्योंकि मैं आप ही ड्राइवर हाँ, ट्रैक्टर का ही ड्राइवर हाँ। ये जिहड़ी ट्राली होंदी है ये ट्रैक्टर के पिछू होवे तो ब्रेक का आसरा करके ते गड्डी को ट्रैक्टर को छोटे गेयर दे विच आना पौंदा तां वो कंट्रोल थींदा है। अदरवाइज अगर तुसां ब्रेक भी लै सो तां पिछलू जिहड़ा फर्शा असां उसको छड्डने हैं ते जिहड़ा फर्शा होंदा है ना वो जिवें स्पीड विच आंदा पिया होंदा, क्योंकि वजनी होंदा है वो पिछू उवें धिक के लगा आंदा है। इस गरीब दे नाल ही इवें थिए कि भला उंदे को कोई शै आइए उस क्यों ब्रेक लईए। जेड़े उस ब्रेक लईए रोड दे उत्ते ब्रेक का निशान पिए, जेड़े उस ब्रेक लईए ते पिछू ट्रालर उसको जड़ा ना धिक के लगा है। जे ट्रालर उसको धिक्या तो वो पुल तो जड़ा ना ट्रैक्टर इवें क्रॉस कर गए दरिया वाले पासे। और जड़ा है ना उनके पिछू फर्शा ट्रालर जड़ा है वो उत्थे ही रुक गए। पुल दे नाल उसके व्हील रुक गए क्योंकि ट्रैक्टर का निकल चुका है। उसकी जी हुक होंदी है ना ते वो वल्ला उसका काबला त्रुटा है या जड़ा निज़ाम थी है या जड़े डोबार होंदी है डोबार दे हो सकते नट लूज थे जड़ा हिसाब भी थी है ना। ट्रालर रोड ते रह गई पुल दे उत्ते ते ट्रैक्टर ड्राइवर समेत विच वहीं डट्ठा है। जिले ट्रैक्टर विच डट्ठा है तो ये तुसां ये वीडियो देखो, एक दोस्त भेजी है, देखो तुसां साइड तो आंदा पिया सीधा टप्पा है। ब्रेक मारी सी, ब्रेक मारी स्टेयर घिली दे गया दावत कटाई थी ते मुड़ा अगे विच अंदर सीधा दरिया दे हाथ दे विच इस पिलर दे विच पे पानी है।
نہ ٹریکٹر کا سلنسر ہی نہ کوئی شاید ڈیزل لوڈ لوڈ رہتا پہ پر ہوں ریسکیو آنے پہ کچے نے بولے نہیں اللہ خیر کرے امید کا یہ دکھا دے جی دوستو لکھی بے چانس ہی گھاٹ ٹرالر ادا اتھائی ہی رہ گئے ٹریکٹر ڈہ گئے دریا دے وچ یہ دریا سندھ ہے جلے ٹریکٹر ڈٹھا ہے یہ تساں تصویر ڈٹھی ہو سی تھم نیل تے بھی لگی ہوئی ہے دیکھو ان چھاتی ڈنگی صحیح کھڑو تھی ہے یہ جی میں پانی دے بھی ڈٹھا ہے یہ ترچھا تھی کہ تے ڈرائیور وچ شدہ نکل نہیں سنگا اگو سٹیئرنگ یا ویندا ہے اگو جڑا چھت وغیرہ ہوندی ہے اوندا جڑا جنگلہ وغیرہ ہوندا ہے شیشہ وغیرہ اکثر ڈرائیور لئی ودے ہوندے وہ اس ڈرائیور کیبن چوں نکل ہی نہیں سکا بڑی گیا تھائیں یہ تو لوگاں ڈٹھے بھئی ٹرالر کھڑوتا ہے اگو ٹریکٹر کونی تے پل ٹوٹی پئی ہے مت پتہ لگا کہ یہ تو کوئی حادثہ تھی کہ ٹریکٹر ہی تھیں ہے ڈرائیور ہی کون آئی ریسکیو آپریشن سویرے شروع تھی ہے دیر نال ورسا سنیا ملے ورسا آوڑین روندے پٹیندے چھودے وقت اس تو بعد یہ سارا پروسیجر چلتا رہی ہے نہایت ہی افسوسناک پروسیجر آئیے تے بہوں ہی افسوسناک واقعہ ہے پہلے ریسکیو والے ہیں اس تنویر دی جیڑی ڈیڈ باڈی ہے وہ باہر کڈھی نے وہ کرین آئیے کرین دے نال ٹریکٹر کو ٹوچین پا کے تے اس کو باہر کڈھنے یقین کرو بھئی بہوں ہی دل دہلا دیون والے مناظر ہیں جڑے اتھاں ورسا کو ڈٹھا سے نا برداشت نہیں تھیندا یقین کرو میں اتھا گیا میں اب خود گیا اتھا لیکن میرا ضمیر نہیں آکھا کہ میں اتھاں اپنا موبائل کڈ کے تے میں ویڈیو بناواں میرا ضمیر نہیں آکھا کیونکہ ورسا اتنی غم دی کیفیت دے وچ ہیں کہ میں تو انہاں دے غم دے وچ برابر دا شریک ہاں اکثر لوگوں کو ڈٹھے جڑے اتھاں موبائل کڈ کے تے ویڈیو بنا دے کھڑوتے ہیں لیکن میرا ضمیر نہیں آکھا ورسا دے دل تے کی گزر دیے جڑے ورسا اس غم دی گھڑی دے وچ ہوندے تے اساں لوگ موبائل کڈ کے ویڈیو شوٹ کھڑے کرے ہونے ہیں تو وہ ورسا نال ساڈا کوئی دکھ منڈاون نہ گئے کھڑوتے ہوندے اساں تو ویڈیو بناون گئے کھڑوتے ہوندے ہیں لیکن یقین کرو میں سپیشلی طور تے اس واسطے گیا کہ میں کو اس حادثے دا بڑا افسوس لگا نہایت افسوس لگا میرے نال ایک دو دوست بھی ہیں تے ڈیرہ اسماعیل خان پل دے اورلے پاسوں داجل شہر داجل دے ہیں میرے نال دوست تے بس اتھاں جڑے آپریشن مکمل تھیے اس تو بعد جڑا نا آسان واپسی روانہ تھی ہیں اللہ پاک اس کو غریق رحمت کرے اللہ پاک جنت الفردوس اس کو اعلیٰ مقام عطا فرماوے اساں تو دعا کر سکتے ہیں ایویں بھی ایک تقریباً 2000 دی گل ہے سن 2000 دے وچ وہ بھی ایک نوتے کالی سائڈ دا ایک ٹریکٹر ہے دوہیں چاچا بھتریجا ہے کوٹلے موڑ تے میں نکلیں تے کوٹلے موڑ دے نال ہی کوئی ایک پل ہے اتھاں تھوڑا ایک جمپ ہے لوڈ ٹرالی گنے دی ہائی دھند جڑے وہ جمپ دے وچ ٹرالی گئی ہے تے ٹریکٹر ایویں اپنا آگا چاہے نا تو ایویں سائڈ تے جو سٹا ہے تے وہ ایویں پل دے تلے لگا گیا ہے وہی ٹریکٹر اوتاں پل دے تلے خشک ہے یعنی کہ پانی وغیرہ کون آئی
وہ بارشاں واسطے پل وغیرہ بنا ہوا ہے تے چھت دے باہر ٹریکٹر ڈٹھائی دوہیں چاچا بھتیجا بالکل نوجوان وہ بھی ایویں شدے شہید تھی گئے ہیں۔ یہ روزی روٹی کی خاطر یہ بھی شہید تھی گئی۔ اللہ پاک اس دے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے۔ اللہ پاک اس دی آن والی منزل آسان فرماوے۔ جی دوستو یہ آج دا ایک بہت ہی اندوناک تے افسوسناک واقعہ ہے جڑا میں تھوڑے شیئر کیتا ہے۔ کل ملسوں تے انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔